अगले सोमवार तक। तो वाकयात भी बताए ना साथ में।
تو کیا کر رہے ہیں یہ نظام ہوا ہے یہ نظام ہے ہمارے بدر رانجا کا ٹھیک ہے نا یہ دیکھیں بھائی پورے ملک دے یہ نظام ہے تو بدر داخل ہے بدر رانجا کا یہ نظام ہے یہ دیکھیے یہ گیا یہ گیا اسے کہتے ہیں پنجابی میں ریڑ ریڑ کر نکلنا ایسی بات ہے نا سر ڈمپر لینا لگی پٹ کے رات میں آ دن آ گیا بچ آ گیا آواز آ پر نہیں نہیں میں نہیں ہوں پتا میں سارا بندش دیا یوٹیوب مار کٹا کر رہے ہو کون جڑی ویڈیو جال جا کے چاڑ دے دی ڈر نہ جان دے گا سارے تو دے نے پیچھے اپنی لائن وچ رہو تے صحیح راہ سو دے اے بھائی اوتے کر لے بھائی اے دے اوتے کر لے اگے سارا راہ بند بھائی بننے لگ جاؤ او پیچھے ہٹ کے بند تے آ جاؤ بننے بن لگ پیچھے بننا ہے بھائی لینڈ نہیں جلدی جلدی ختم ہو پچھا آ پسے گیا کٹا کھولو ہے نو کٹا کھول دا ایس مڑ گیا پونے جمپ ہلی ہلی سمجھ آ گئی کون مشہور ہوا بندہ بٹ دیا کیا ہے بات ڈیلر
ਢੋਲ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਦੇ ਇਹ ਢੋਲ ਲੈ ਆਵੇ ਨਾ।